बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी नई नवेली दुल्हन की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसने अपना घर खुद बर्बाद किया था। क्या वजह थी, जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम नवीन था। नवीन अपनी अम्मी के साथ रहती थी। नवीन जब 18 साल की हुई तो नवीन की अम्मी ने नवीन की शादी अपनी बहन के घर कर दी थी। नवीन की शादी को अभी 15 दिन भी ना गुजरे थे कि नवीन अपने मैके वापस आ गई थी और ससुराल जाने का नाम ही नहीं ले रही थी। नवीन की अम्मी ने उसे कहा, बेटी क्या वजह है, तुम अपने ससुराल क्यों नहीं जाना चाहती? क्या तुम्हारा शोहर तुमसे प्यार नहीं करता? तो नवीन बोली, अम्मी मुझे उस घर में नहीं जाना। तो नवीन की अम्मी ने कहा, बेटी तुम कैसी बातें कर रही हो, शादी को अभी सिर्फ 15 दिन ही गुजरे हैं। इसी तरह आकर अगर तुम अपने मैके में रहोगी तो लोग भी बातें करेंगे। नवीन की अम्मी ने उसे समझाकर उसके ससुराल वापस भेज दिया था। फिर एक माह और गुजरा होगा कि नवीन अपने मैके वापस आ गई और ससुराल जाने का फिर से नाम न ले रही थी और रो रही थी और अपनी अम्मी को कह रही थी, अम्मी मैं उस घर में नहीं जाना चाहती जहां अपनी मर्ज़ी से मैं उठ बैठ भी नहीं सकती। नवीन की अम्मी ने अपनी बहन को अपने घर बुलाया और उससे कहा, आपा ये क्या माजरा है कि मेरी बेटी जब भी आती है वो तुम्हारे घर वापस जाने का नाम ही नहीं लेती। तो नवीन की सास ने अपनी बहन को कहा, तुम खुद ही अपनी बेटी से पूछ लो, मैंने तो अभी तक इसको काम काज पर भी नहीं लगाया और ये जो कहती है मैं वही बनाती हूँ। तो नवीन अपनी सास के सामने भी रोने लगी और कहने लगी, मुझे अपने ससुराल वापस नहीं जाना है। तो नवीन की अम्मी और उसकी सास ने फिर उसे मिलकर समझाया तो नवीन की सास उसे वापस अपने घर ले आई थी। शादी से पहले नवीन जब भी अपनी खाला के घर जाती थी तो बहुत खुश होती थी, लेकिन जब से उसकी शादी उसकी खाला के घर हुई थी न जाने क्यों वो उदास सी रहने लगी थी। एक दिन नवीन को अचानक मोबाइल पर एक फ़ोन आया। नवीन ने वो फ़ोन सुना तो नवीन फ़ोन पर हंस हंस कर बात कर रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे नवीन को दुनिया जहां की खुशी मिल गई हो। नवीन 2 घंटे तक फ़ोन पर बात करती रही। उस दिन नवीन बहुत खुश लग रही थी। फिर नवीन उसी दिन अपनी अम्मी के घर आई और 2-3 घंटे अपनी अम्मी के घर रहने के बाद अपने ससुराल वापस लौट गई थी। नवीन अब बहुत खुश रहने लगी थी। फिर 2 हफ्ते गुजरे तो नवीन फिर से अपनी अम्मी के घर आई। उसकी अम्मी बाज़ार से सब्ज़ी लेने चली गई थी तो नवीन छत पर चली गई। ऐसे ही नवीन 1 से 2 दिन बाद अपनी अम्मी के घर अब चक्कर लगाती और 2-3 या 1 घंटा रुकने के बाद वो वापस अपने ससुराल चली जाती थी। एक दिन नवीन का शौहर नसीर नवीन को उसकी अम्मी के घर पर छोड़कर खुद काम पर चला गया था। जब नसीर काम पर पहुंचा तो उसे पता लगा कि मेरी जेब में मेरी दुकान की चाबियां नहीं हैं। वो चाबियां लेने घर वापस आ गया था। तो उसकी अम्मी बोली, बेटा चाबियां तो तुम्हारी बीवी के पास होती हैं और तुम उसे खुद उसकी अम्मी के घर छोड़कर आए हो। तो नसीर बोला, अम्मी ऐसा करता हूँ, मैं नवीन की अम्मी के घर जाकर उससे चाबियाँ ले लेता हूँ। नसीर जब नवीन की अम्मी के घर आया तो उसने अपनी सास से पूछा कि खाला नवीन किधर है, मुझे उससे चाबियाँ लेनी हैं, मैं पहले ही बहुत लेट हो चुका हूँ। तो नसीर की खाला बोली, बेटा मुझे लगता है वो छत पर है, तुम यहीं रुको, मैं उसे बुलाकर लाती हूँ। तो नवीन की अम्मी
جب چھت پر پہنچی تو اس کی ایک دم سے چیخ سن کر نصیر اس کے پیچھے پیچھے بھاگا آیا تو جو منظر اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اس کا دل کر رہا تھا کہ یا تو خود مر جائے یا نوین کو مار دے۔ نصیر کی خالہ نیچے گرنے ہی والی تھی کہ نصیر نے اس کو سنبھالا تو نوین کی امی کہنے لگی، نصیر بیٹا مجھے چھوڑ دو، میرا تو دل کر رہا ہے کہ یہ زمین ابھی پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ میں کیسی بد نصیب ماں ہوں جو اپنی بیٹی کی ایسی کرتوت دیکھ رہی ہوں۔ نوین چھت پر کسی لڑکے سے باہوں میں باہیں ڈال کر باتیں کر رہی تھی۔ وہ لڑکا جس سے نوین باتیں کر رہی تھی، اس نے نوین کی امی کو دیکھ کر چھت سے چھلانگ لگا دی تھی۔ نوین کی امی بولی، اس کل موہی نے مجھے کہیں منہ دکھانے لائق نہیں چھوڑا، اے اللہ مجھے موت دے دے۔ تو نصیر کہنے لگا، خالہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ مرنا تو اسے چاہیے جو کسی دوسرے مرد کے ساتھ منہ کالا کر رہی ہے۔ میں بھی کہوں کہ یہ میرے ساتھ خوش کیوں نہیں ہے، اور آج کل اس کے چہرے پر جو خوشی ہے، میں تو یہ سوچنے لگا تھا کہ شاید وہ خوشی میری وجہ سے ہے، لیکن نہ جانے اس خوشی کے رنگ تو الگ ہی تھے، اور یہ خوشی تو کسی اور ہی کی وجہ سے اس کے چہرے پر تھی۔ نصیر نے اپنی خالہ کو بولا، چلو خالہ نیچے چلیں۔ تو نوین بھاگی بھاگی نیچے آ گئی۔ نوین کی امی زاروں کی طرح رو رہی تھی۔ نوین اپنی امی کو چپ کروانے لگی تو نوین کی امی کہنے لگی، مت ہاتھ لگا مجھے، میرے ساتھ تیرا کوئی رشتہ نہیں، تو جیسی بد چلن میری بیٹی نہیں ہو سکتی، نکل جا اس گھر سے اور دفع ہو جا۔ تو نوین کہنے لگی، نہیں امی ایسی بات مت کرو، میں آپ کی بیٹی ہوں۔ تو نوین کی امی کہنے لگی، کیسی بیٹی؟ میری بیٹی میرے لیے مر گئی ہے اور میں اس کے لیے مر گئی ہوں۔ ارے کم بخت، تجھے ذرا بھی شرم نہ آئی یہ کام کرتے ہوئے؟ نصیر میں کیا کمی ہے جو تو کسی اور کے ساتھ منہ کالا کر رہی ہے؟ تو نوین کہنے لگی، امی مجھے ارشد شادی سے پہلے ہی پسند تھا، لیکن آپ کو بتانے کی مجھ میں ہمت نہ تھی اور آپ نے میری شادی خالہ کے گھر کروا دی۔ تو نوین کی امی کہنے لگی، ارے کرم جلی، تو مجھے شادی سے پہلے یہ بات بتانی تھی نا، میری اس طرح بدنامی تو نہ ہوتی۔ اب سارے لوگ اور رشتہ دار میرے منہ پر تھوکیں گے، تجھے اپنی ماں کی عزت کا ذرا خیال نہ آیا؟ میں نے تجھے ماں اور باپ دونوں کا پیار دیا تھا، دوسری شادی اس لیے نہیں کی کہ تجھے کوئی دوسرا باپ کچھ نہ کہے۔ اچھا ہوا تیرا باپ اس دنیا سے چلا گیا، اسے تیری ان کرتوتوں کا پتہ چلتا تو وہ ویسے ہی تجھے مار دیتا۔ ارے کرم جلی، میری پرورش میں کون سی کمی رہ گئی تھی جو تو نے مجھے یہ دن دکھایا؟ ارے تو مر کیوں نہیں گئی؟ تو پیدا ہوتے ہی مر جاتی تو مجھے یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ رو دھو کر جیسے تیسے رات تو کٹ گئی تھی۔ اگلے دن نصیر آیا اور نوین کو طلاق دے کر چلا گیا تھا۔ نوین کی امی نے نصیر کو بہت سمجھایا، پر نصیر نے کہا، نہیں خالہ، اب نوین کے لیے میرے گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ اب نوین کو طلاق ہوئے تقریباً 3 ماہ گزر گئے تھے۔ نوین نے اپنے عاشق کو فون کیا لیکن اس نے فون نہ اٹھایا۔ نوین 3 مہینے مسلسل اسے فون کرتی رہی لیکن اس نے نوین کا فون نہ اٹھایا۔ پھر ایک دن نوین بازار گئی تو نوین اپنے عاشق کے گھر چلی گئی۔ جب نوین اس کے گھر گئی اور اپنے عاشق سے ملی تو نوین نے کہا، اب تو مجھے طلاق ہو چکی ہے، تم مجھ سے شادی کر لو۔ تو نوین کا عاشق بولا، مجھے کیا کسی پاگل کتے نے کاٹا ہے جو تم جیسی بد چلن لڑکی سے شادی کروں، اور وہ بھی ایسی لڑکی سے جس کو اپنی ماں کی عزت کا خیال نہیں تھا۔ وہ میری یا میرے گھر والوں کی کیا عزت کرے گی؟ اور ویسے بھی میں تو تمہارے ساتھ بس ٹائم پاس کر رہا تھا، اور چلی جاؤ میرے گھر سے، کبھی مجھے فون کرنے کی اور میرے گھر دوبارہ آنے کی جرات نہ کرنا۔ نوین اپنی عاشق کی یہ باتیں سن کر بہت روئی اور گھر آ گئی۔ گھر آ کر اس نے اپنی امی کو بتایا کہ اس لڑکے نے مجھے دھوکہ دیا ہے،
میں نے نصیر کو دھوکہ دے کر بہت بڑی غلطی کی ہے۔ نصیر مجھ سے بہت پیار کرتے تھے، میں نے ہی ان کی قدر نہیں کی۔ تو نوین کی امی بولی، یہ سب تیری وجہ سے ہی ہوا ہے، یہ تیرا خود کا ہی فیصلہ تھا، اب تو خود ہی بھگت۔ میری تو بس تھوڑے دن زندگی ہے، پھر تجھے اکیلے ہی رہنا ہے، اور اکیلی عورت کو دنیا جینے نہیں دیتی۔ تو نے نصیر کو چھوڑ کر بہت بڑی غلطی کی ہے۔ والدین جب بھی اپنے بچوں کے لیے کوئی شادی کا فیصلہ یا کوئی اور فیصلہ کریں تو انہیں چاہیے کہ وہ ایک مرتبہ لازمی اپنے بچوں سے پوچھ لیں۔ ویسے بھی بڑوں کے فیصلے کبھی غلط نہیں ہوتے۔ اکثر خود کے کیے گئے فیصلوں پر کافی نقصان اٹھانا پڑتا ہے، جیسے نوین کو اپنے فیصلے کی بہت بڑی سزا ملی ہے۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ بڑوں کی بات ماننی چاہیے، کیونکہ اکثر بڑوں کے فیصلوں میں ہی چھوٹوں کے لیے کوئی نہ کوئی بہتری ہوتی ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔